नाज़रीन, वेलकम टू द शो लाइव विद नादिया मिर्जा। नाज़रीन, आज पाकिस्तान के नए चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने अपने ओहदे का हलफ उठा लिया और इससे पहले के जो चीफ जस्टिस थे जस्टिस साकिब निसार साहब, उनकी रिटायरमेंट के बाद यानी जब वो अपनी जिम्मेदारियों से फारिग हुए, पिछले दौर में, पिछले अदवार में, पिछला दौर भी अगर मैं कह दूं कि जुडिशियल एक्टिविज्म का दौर था, लेकिन ये वाहिद जुडिशियल एक्टिविज्म का दौर नहीं था। कहा यह जा रहा है, आज जितने भी तजिए सामने आ रहे हैं कि जो एक्चुअल जुडिशियल एक्टिविज्म की बुनियाद रखी थी वो बुनियाद थी 2005 से 2013, यानी उस वक्त के चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब के ने ये बुनियाद रखी थी। अगले आने वाला दौर पाकिस्तान की अदालती तारीख के लिए कैसा हो गया? क्या ये जुडिशियल एक्टिविज्म जारी रहेगा? जुडिशियल रिफॉर्म से बड़ी बातें हुई हैं, खासकर जब मिलिट्री कोर्ट्स का क़याम अमल में आया तो उस वक्त बड़ी बातें हुई। और उस वक्त के मुझे बहुत अच्छी तरह से याद है कि जिस वक्त चीफ जस्टिस थे जस्टिस जवाद एस ख्वाजा साहब, उन्होंने इस पर कॉमेंट्स भी दिए थे। उन्होंने कहा था कि क्या मिलिट्री कोर्ट्स में हमसे बेहतर काजी होंगे, और साथ के साथ उन्होंने ये भी कहा था कि सरकार की गलतियां हैं वो हमारे सर पे ना थोपे या उनका इल्जाम हमें ना दे। यानी मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से उन्होंने कहा था कि अगर मिलिट्री कोर्ट्स लगेंगे तो क्या हमसे बेहतर काजी होंगे। बहरहाल अब एक दफा फिर मिलिट्री कोर्ट्स 2 साल के लिए उनका क़याम अमल में आया, फिर 2 साल की एक्सटेंशन, अब फिर उनकी मुद्दत खत्म हो गई और 2 साल का उनको मजीद एक्सटेंशन मिलना है। लेकिन इस पे अपोजिशन ने अपने कुछ तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। लेट्स सी कि जब हुकूमत कमेटी बनाती है उसमें अपोजिशन अपने जिन तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करती है, तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार उस वक्त भी हुआ था, लेकिन मुल्क के बेहतरीन मफाद में ये फैसले किए गए थे। जब हम जुडिशियल रिफॉर्म्स की बात करते हैं तो ये बात सिर्फ हम नहीं करते, वो तमाम लोग करते हैं जो ये समझते हैं कि इंसाफ में ताख़ीर होती है, और जो ताख़ीर होती है उसकी बहुत सारी वजूहात हैं जो गाहे बगाहे हमारे सामने आती भी रही हैं। इससे पहले कि मैं आज का अपना जो बड़ा अहम प्रोग्राम है वो उस पर हम शुरू करूं, कल मुल्क के नए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस आसिफ सईद खान खोसा ने एक खिताब किया और उस खिताब में उन्होंने चंद उनके अहम नुकात हैं वो मैं आपके गोश गुजार कर दूं। उनमें से जो मुख्तसर तरीन, जो अहम तरीन, उन्होंने कहा कि झूठे मुकदमों, गवाहों, इंसाफ में ताख़ीर के खिलाफ डैम बनाना चाहता हूँ। मिसाक़े हुक्मरानी के लिए, यानी चार्टर ऑफ गवर्नेंस की उन्होंने बात की कि मिसाक़े हुक्मरानी के लिए सदर की ज़ेर क़यादत चोटी की पार्लिमानी अदालती और इंतजामी क़यादत जिसमें फौज और एजेंसी भी शामिल हो के माबैन मुबाहसा होना चाहिए। मुकदमात का अल्तवा कम करने के लिए जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाए। सो मोटो का इख्तियार बहुत कम और सिर्फ उन कौमी मामलात में होगा जहाँ कोई दूसरा हल ना हो। फौजी अदालतों के फैसलों के खिलाफ हाई कोर्ट में अपील की गुंजाइश होनी चाहिए। मुकदमेबाजी कम, गैर जरूरी इल्तवा खत्म करने और अदालती निजाम को आसान बनाने के लिए बुनियादी तब्दीलियां जरूरी हैं। पॉलिसी मामलात में अदालतों की मुदाखलत पर भी बात होनी चाहिए। हुकूमती मामलात में फौज और एजेंसीज के किरदार पर भी बात होनी चाहिए। मुकर्रना का काम कानून साजी है, ट्रांसफर, पोस्टिंग या तरक्याती फंड्स देना नहीं है। तमाम खुसूसी अदालतें खत्म होनी चाहिए। एक काबिल अमल पॉलिसी फ्रेमवर्क के लिए काम किया जाए ताकि रियासत का हर सुतून अपने अपने दायरे कार के अंदर रहकर काम कर सके। नाज़रीन, ये तो थी पाकिस्तान के नए चीफ जस्टिस की गुफ्तगू और उन्होंने जो खिताब किया। मैं प्रोग्राम को आगे बढ़ाऊंगी और उसके बाद जाने से कबल जो साबिक थे चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब, उन्होंने भी एक सिंपोजियम जो सुप्रीम कोर्ट पे हुआ था, ऑल्दो कि वो पॉपुलेशन के हवाले से हुआ था, मुल्क की तारीख में पहली दफा अदालती तारीख में वहाँ के सिटिंग प्राइम मिनिस्टर को भी वहाँ पे बुलाया गया था। वहाँ पर उन्होंने जुडिशियल रिफॉर्म्स के हवाले से बात की थी कि उनको क्या क्या रिफॉर्म चाहिए, और फिर उन्होंने हुकूमत से ये दरख्वास्त की थी कि खुदा के लिए आप लेजिस्लेशन करें ताकि वो रिफॉर्म्स हो। बट मैं प्रोग्राम का आगाज करूंगी, उसके बाद वो क्लिप भी आप तक जरूर पहुंचाऊंगी। जो हमारे साथ पैनलिस्ट हैं उनसे आपका तारुफ करा दूं। कामरान मुर्तजा साहब है, फॉर्मर प्रेसिडेंट सुप्रीम कोर्ट बार एंड वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार काउंसिल। अस्सलाम वालेकुम कामरान मुर्तजा साहब, बहुत शुक्रिया जी आपके टाइम का। जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब, सीनियर पॉलिटिकल और डिफेंस एनालिस्ट है। अस्सलाम वालेकुम जनरल साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम एज वेल। जी वालेकुम। बैरिस्टर मसरूर शाह साहब हमारे साथ यहाँ पर मौजूद है, स्पोक्स पर्सन भी है, कौमी वतन पार्टी के लीगल एक्सपर्ट है। अस्सलाम वालेकुम बैरिस्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का भी। कामरान मुर्तजा साहब, यकीनन आपने वो तमाम बातें सुनी है जो मैंने आज अपने नाजरीन के लिए दोहराई है। ये तो एक बड़ी आइडियल सिचुएशन है और मेरा ख्याल है कि जो बेसिक स्ट्रक्चर है किसी भी मुल्क का, किसी भी मुल्क की सिस्टम का, यानी डेमोक्रेसी का, वो यही है। लेकिन ये आइडियल सिचुएशन आपको लगता है कि इसका इम्प्लीमेंट इतना आसान है?
کل جو انہوں نے آئیڈیاز دیے ہیں ماسوائے 2 آئیڈیاز پہ جن پہ میری ریزرویشنز ہیں، تو باقی تو ساری ٹھیک باتیں ہیں، 184 کے حوالے سے ٹھیک باتیں ہیں، اچھی باتیں ہیں، اور اس پہ اسی طرح سے ہونا چاہیے۔ 2 آئیڈیاز ہیں ان کے، ایک تو وہ جو اپنا جس کو آپ مساق گورننس کہہ رہی ہیں، اس مساق گورننس کا اس پہ جو ایک بات تو یہ ہے کہ اس مساق گورننس کی کیا آیا دستور میں کوئی پرمیشن ہے؟ دستور اس کو ریکگنائز کرتا ہے؟ اور اگر دستور اس کو ریکگنائز نہیں کرتا، جس چیز کو جو ہے نہیں مانتا، جس چیز کی گنجائش نہیں ہے، تو ویسا نہیں ہونا چاہیے۔ پھر اس کے ساتھ ایک اور مسئلہ ہے، کیا جب فرض کر لیجئے کہ ہم کہتے ہیں کہ غیر معمولی حالات ہے اور اس میں اس طرح سے بیٹھک ہونی چاہیے، مگر آپ جانتی ہیں کہ جب اس طرح کی بیٹھک ہوتی ہے تو اس بیٹھک میں جو لوگ، جو جس اینڈ پہ بھی جو فریق ہوتا ہے وہ سچ بولتا ہے۔ کیا ایک فریق جو اس اینڈ پہ موجود ہے اور جو پولیٹیکل سسٹم کے اندر مداخلت کرتا ہے یا وہ مسنگ پرسنز کے حوالے سے ذمہ دار ہے، کیا وہ آ کے اس بیٹھک میں ان چیزوں کو جو ہے نا وہ اقرار کرے گا تاکہ وہ اس بیٹھک کے نتیجے میں معاملات کو جو ہے نا وہ ان کے حل کی طرف لے جایا جا سکے؟ یہ بات ممکن نہیں۔ یہ تو وہی نظریہ ضرورت کی والی بات بالکل اسی نظریہ ضرورت والی بات ہے۔ اور اسی طرح جو میرا دوسرا اختلاف ہے، دیکھیے یہ پیوند کاری جو ہوتی ہے نا سسٹمز کے اندر، پیوند کاری جیسے ہم نے ڈکٹیٹرشپ میں پیوند کاری کر کے اس کو لیجیٹیمیسی دینے کے لیے جو ہے نا ہم اس میں جمہوریت کا جو ہے نا پیوند لگاتے ہیں، پھر یہ جو ہماری جمہوریت ہوتی ہے اس کو ہم کنٹرول کر کے جو ہے نا پیچھے کنٹرول کرنے والے اور ہوتے ہیں اور اس کو چلاتے ہیں۔ اسی طرح فوجی عدالتیں اور اس کی اپیل جو ہے نا وہ عام عدالتیں سنیں جو ریگولر کورٹس ہیں، یہ ممکن نہیں ہے۔ اس طرح سے جو ہے نا یہ ایک اور جو ہے نا وہ کنفیوژن کریٹ ہو جائے گا۔ تو یہ 2 چیزوں پہ میں اچھا، آپ اس کے حق میں نہیں ہیں کامران مرتضیٰ صاحب؟ میں مختصر صاحب سے اس کی کلیریفیکیشن لے لوں، پھر میں جنرل صاحب کے پاس جاؤں گی۔ آپ اس سے مطمئن نہیں ہیں کہ فوجی عدالتوں پہ انہوں نے کہا کہ اپیل کا حق ہائی کورٹس کے پاس ہونا چاہیے، لیکن آپ اس سے مطمئن ہیں کہ فوجی عدالتیں ہونی چاہیے؟ نہیں ہونی چاہیے فوجی عدالتوں سے، ہونی ہی نہیں چاہیے۔ اچھا جنرل صاحب، یہ باتیں تو آپ نے سن لی، اب یہاں میں جوڈیشل ایکٹیویزم کو پروگرام کے اگلے حصے میں ڈسکس کر لوں گی، لیکن ابھی جو بات ہو رہی ہے اور جو موضوع بحث بھی ہے، چاہے وہ پارلیمنٹ میں ہم دیکھیں، متحدہ اپوزیشن کے اجلاس میں دیکھیں، حکومتی سطح پر دیکھیں، اب بات ہو رہی ہے فوجی عدالتوں کا قیام تو ہو گیا، لیکن ان کے قیام میں توسیع، 2 سال کی توسیع۔ 2015 میں جب یہ قیام عمل میں آیا تھا تو اس سے یہ کہا گیا تھا کہ 2 سال کے اندر جوڈیشل ریفارمز لائی جائیں گی اور پھر یہ فوجی عدالتوں کی ضرورت نہیں رہے گی، لیکن انفارچونیٹلی ایسا نہیں ہو سکا، ان کو فردر 2 سال کی ایکسٹینشن مل گئی، اب دوبارہ 2 سال کی ایکسٹینشن۔ میجورٹی اس کے حق میں نہیں ہے، اور پھر یہ بات کہنا جو کامران مرتضیٰ صاحب فرما رہے ہیں کہ جی فوجی عدالتوں کی اپیل کا حق ہو ہائی کورٹ، آپ کیا کہتے ہیں سر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے نادیہ، جو ابھی صورتحال ہے وہ آئیڈیل نہیں ہے، بلکہ کامران جو بات کر رہے ہیں وہ درست ہے کہ آدھا تیتر آدھا بٹیر، نہ وہ فوجی عدالتیں ہیں اور نہ ہی وہ سول عدالتیں ہیں۔ جو آپ نے سسٹم رکھا ہوا ہے اس میں فوجی عدالت سزا دیتی ہے، اور جب اپیلٹ کورٹ میں جاتے ہیں، ہائی کورٹ میں یا سپریم کورٹ میں، تو آپ نے دیکھا کہ وہاں وہ سارا کام اسی طرح لٹکا ہوا۔ 55 لوگ ابھی تک ایگزیکیوٹ ہوئے، باقی سب کے کیسز وہ پچھلے 5-4 سال سے وہ اپیلیں دائر کر کے آرام سے بیٹھے ہیں۔ کل جیلیں توڑ کے نکل بھی جا سکتے ہیں، بھاگ بھی سکتے ہیں وہاں سے، اور ہو سکتا ہے کل چھوٹ بھی جائیں، کیونکہ عدالتوں میں، سول عدالتوں میں وہی مشکل آئے گی کہ ججوں کو دھمکیاں ملیں گی، جو گواہ ہیں ان کو دھمکیاں شمکیاں ملیں گی اور وہ چھوڑ جائیں گے۔ اب چیز یہ ہے کہ کیا یہ ہمارا رویہ عام آدمی کو قابل قبول ہے؟ جن لوگوں کے مارے جاتے ہیں، آپ مجرم کا تو حقوق کی بات کرتے ہیں کہ جی یہ اس کا ٹرائل ہے، اس کو انصاف ملنا چاہیے اور اس کا فیئر ٹرائل، اور یہ وہ جو کچھ بھی ہم لفاظی کر سکتے ہیں استعمال، وہ آ کے وہاں کر کے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہم ہی سب سے بڑے ہیومن رائٹس کے چیمپئن پیدا ہو گئے ہیں، جبکہ وہ لوگ جن کے قریبی مارے جاتے ہیں وہ انصاف مانگ رہے ہیں، وہ روتے دھوتے ہیں سڑکوں پہ کہ جی ہم نے کیا قصور کیا تھا، ہمارے لوگ مار دیے انہوں نے، ہمیں کون انصاف دے گا؟ کون ہے وہ لوگ جو قتل کر کے تو پھر بچ کے نکل جاتے ہیں؟ وہ اعتراف ایک طرف کرتے ہیں، آ کے انٹیلیجنس ایجنسیز پوچھ گچھ کرتی ہیں، وہ اعتراف کرتے ہیں کہ جی ہاں میں نے یہ کیا، میرے ساتھ فلاں فلاں تھا، سب کے جب عدالت میں جاتے ہیں جنرل صاحب آپ درست کہہ رہے ہیں، اور یہی وہ بیسیکلی یہی وہ لاجکس ہیں اور یہی وہ دلائل ہیں جس کی بنیاد پہ فوجی عدالتوں کا قیام عمل میں آیا۔ نہیں دیکھیں، فوجی عدالت نہ بنائے لیکن ان کے انصاف کے لیے کوئی انتظام بنا لے، نہیں تو آپ کو لگتا ہے کہ جو انتظام ہے وہ آپ نے وہ بھی کام نہیں کرنا، ٹھیک ہے، آپ نے وہ بھی کام نہیں کرنا، اور ادھر بھی آپ نے وہ جیسے پنجابی میں کہتے ہیں رون ڈالنا، ادھر بھی آ کے رونا دھونا کرنا ہے، تو چلے گا کیسے نظام؟ ٹھیک ہے چلانے کے لیے تو کوئی چیز چاہیے نا آپ کو۔
ٹھیک ہے بیرسٹر مسرور صاحب، یہاں پر مجھے آپ کی بھی رائے اس حوالے سے چاہیے، کیونکہ بات تو یہی ہے کہ ملٹری کورٹس کا قیام ایک انتہائی ایسے حالات میں، بڑے پیچیدہ حالات میں، بڑے نازک حالات میں اور غیر یقینی صورتحال میں عمل میں آیا تھا. آپ کو یاد ہوگا اے پی ایس کا واقعہ ہوا تھا اور اس کے بعد یہ ہوا کہ جی ملٹری کورٹس کا قیام عمل میں آئے. لیکن کیا وہ وجوہات تھی کہ وہ 2 سال بھی جوڈیشل ریفارمز نہیں ہو سکی، پھر 2 سال بھی جوڈیشل ریفارم نہیں ہو سکی، اور ایک دفعہ پھر ڈیمانڈ یہ ہے کہ ابھی بھی حالات جو ہیں وہ آئیڈیل نہیں ہیں، تو حالات تو شاید کبھی بھی آئیڈیل نہ ہو، آئیڈیل حالات بہت مشکل ہے. تو پھر جوڈیشل ریفارمز کرنا کس کی ذمہ داری تھی اور کیوں نہیں ہو سکی؟ آپ کا اس پہ کیا تجزیہ ہے؟ دیکھیں آئیڈیلی تو ایک ڈیموکریٹک معاشرے میں جو جمہوری معاشرہ ہے، سیولائز معاشرہ، اس میں ملٹری کورٹ کی کوئی گنجائش نہیں ہے، کوئی جگہ نہیں ہے. لیکن ہمارے جو حالات جس طرح آپ نے بتایا، اس وقت ہمارا جو کرمنل جسٹس سسٹم ہے وہ ڈیلیور ہی نہیں کر سکتا، اور آج بھی یہ سچویشن ہے. اب دیکھیں نا، ہمارا کرمنل جسٹس سسٹم کی افادیت دیکھیں کہ جب چیف جسٹس آف پاکستان خود کسی کے کمرے سے شراب برآمد کرتا ہے وہ شہید ہو جاتی ہے. ہمارا کرمنل جسٹس سسٹم دیکھیں کہ سڑک پہ، اور اس شخص کا نام مجھے یاد نہیں آ رہا جو یہاں پہ کلاشنکوف بلو ایریا میں لہرا رہا تھا، سب نے کیمروں میں دیکھا، وہ بھی بری ہو چکا ہے. سکندر بری ہو چکا ہے. تو اب آپ دیکھیں کرمنل جسٹس سسٹم کی افادیت کہ بلدیہ جو فیکٹری جلائی گئی اس میں کچھ وزراء کے بھی نام ہیں، سیاسی جماعت کے لوگ ہیں، آج کل وزیر ہیں، اور آئی او بیچارہ کہتے ہیں وہ مجھے ملا نہیں. پھر ایم کیو ایم کے کچھ وزراء تھے، ابھی بھی ان کے وارنٹ نکلتے ہیں، ٹی وی ٹاک شو پہ آپ کے پروگرام میں بھی ہوتے ہیں. وہ سیشن جج صاحب کہتے ہیں آئی او کو کسی بھی ٹی وی چینل پہ شام کو دیکھ لو مل جائیں گے، کہتے ہیں ہمیں ملے نہیں وہ. تو ہمارا کرمنل جسٹس بالکل مفلوج ہو کے رہ گیا ہے. وہ تو ایک پاکٹ مارنے والے کو سزا نہیں دے سکتا، آپ دہشت گردی کی کیا بات کر رہے ہیں؟ تو کامران مرتضیٰ صاحب ایسے حالات میں آپ کو ایک سسٹم چاہیے، لیکن ملٹری فورس کو ایکسٹینشن دینے کی یہ جواز نہیں ہے. میں کمپلیٹ وہاں پہ بھی 20 سال تک جو ہے نا وہ فیصلہ نہیں ہوتا. یا پھر ایک اور ہے کہ وہ انصاف دینے کے لیے جو ہے نا، یہ تو انصاف کا ایک ڈرامہ جو ہے نا وہ فوجی عدالتوں میں رچایا جاتا ہے، پھر جب پکڑیں تو اسی وقت گولی مار کے فارغ کر دیں. سوات میں آپریشن مثال کے طور پر ہوا تھا. آپ کیا کرتے ہیں کہ سیشن جج ڈھونڈے گا بھئی جب انہوں نے پکڑا گرینیڈ کے ساتھ تو 2 علاقے کے معززین موجود تھے کہ نہیں موجود تھے. ایسی سچویشن میں آپ ٹرائی نہیں کر سکتے. اور جس قسم کے وہ کرمنل ہیں، جس قسم کے وہ کرمنل ہیں، نہیں سیویلین ملٹری کی بات نہیں، میں تو ملک کی بات کر رہا ہوں. اگر آپ کے انصاف دینے والے، اگر آپ کے جوڈیشل ریفارمز کرنے والے اسپتالوں کے دورے کرتے رہیں گے تو پیچھے عدالتوں کا تو یہی حال ہوگا. اب بھی میں کہتا ہوں کہ یہ آپ 2 سال ملٹری کورٹ کو دیں، لیکن برائے کرم آپ جوڈیشری کو مضبوط کریں، آپ سسٹم تو بنائیں. اگر یہ تسلیم کر لیں کہ یہ حالات آپ نے، میں نے یا کسی نے پیدا کیے، تو کیا اس سے مسئلہ حل ہو جائے گا؟ اس کا مطلب ہے مرنے دیں لوگوں کو. غلطی تو ہماری ہے، غلطی تو ہماری ہے، میں مانتا ہوں، لیکن کیا اس غلطی کو اور پرپیچویٹ کریں، ان دہشت گردوں کو کھلا چھوڑ دیں کہ آپ کے میرے بچوں پہ حملے کرتے رہیں یہ لوگ؟ مجھے مختصر سا بریک لینے دیجیے گا. جب میں بریک سے واپس آؤں گی تو اس حوالے سے بات کر لوں گی کہ پھر وہ کیا طریقہ کار ہے جس میں لیجسلیشن کی ضرورت ہے، وہ کیا طریقہ کار ہو سکتا ہے آئیڈیلی جس میں ہمیں جوڈیشل ریفارمز کی ضرورت ہے. مختصر سا بریک لیتی ہوں، واپس آؤں گی. اب ظاہر سی بات ہے یہ سیاسی معاملہ بھی ہے، کیونکہ اب یہ حکومت نے اور پارلیمنٹ نے اس کی توسیع کرنی ہے، ایکسٹینشن دینا ہے. دوسرا معاملہ جوڈیشل ایکٹیویزم کے حوالے سے بھی ہے کہ جوڈیشل ایکٹیویزم پھر اس پہ ایک دلیل یہ بھی ساتھ میں دی جاتی ہے کہ جب ادارے اپنے کام نہیں کر رہے ہو یا اتھارٹیز اپنے کام نہیں کر رہی ہوں تو کوئی تو ہے جو کرے گا، یا کوئی تو کرے گا جو ہے وہ اس کی حدود میں آ جاتا ہے. پھر اس پہ مختصر سی بات کرتے ہیں بریک کے بعد. جی ناظرین، پروگرام میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید. ناظرین، یہ تو وہ بحث ہے جو فوجی عدالتوں کو لے کر ہے. فوجی عدالتوں کے قیام کے وقت بھی اسی قسم کی بحث تھی، لیکن آج بھی یعنی 4 سال مکمل ہونے کے بعد بھی ہم ایگزیکٹلی اسی جگہ پر کھڑے ہیں. جو میں بات کر رہی تھی جوڈیشل ریفارمز کی، اور جو الزامات لگائے جاتے رہے چیف جسٹس سابق چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب کے اوپر بھی کہ اپنا جو کیسز تھے بیک لاگ میں ان میں اضافہ ہوتا چلا گیا، لیکن انہوں نے وہ کام کیے، کبھی ہاسپٹل کا وزٹ کیا،
कभी दीगर जगहों पे गए तो वो हुकूमती काम में मदाखलत को भी करार दिया जाता। लेकिन जब ये इन इल्जामात का उन्होंने कुछ जवाब भी दिया था, मैं वही आपको जरा उनका एक शॉर्ट सुनवाना चाहती हूँ जो उन्होंने सिम्पोजियम एक रखा था, यहाँ पे मुनक़िद किया था सुप्रीम कोर्ट में, ऑल्दो कि वो पॉपुलेशन के हवाले से था, लेकिन वज़ीर आज़म साहब की मौजूदगी का फायदा उठाते हुए उन्होंने वहाँ पर कुछ बात की थी। क्या बात की थी वो सुनिएगा। ये टूल्स हमें पार्लियामेंट ने देने। मैंने ये बात हमेशा मानी है कि आइन के बाद अगर कोई सुप्रीम इदारा इस मुल्क में है तो वो पार्लियामेंट है। इतना वक्त गुजर चुका है कि इन लॉज को अपडेट नहीं किया गया। सर शायद अब वो वक्त आ गया है कि हम पार्लियामेंट की जो प्रोसीडिंग्स हैं उनका बायकॉट करना छोड़ दें और पार्लियामेंट बैठ के जो हमारी असल ड्यूटी है, आप मुझे वो टूल्स दे दीजिए आज के तकाजों को पूरा करने के लिए। मतलब हमें जजेस की तादाद बढ़ानी, हमें अपने अदलिया की जो पैराफिलिया है, इसका जो स्ट्रक्चर है, इसे भी हमें अपने लॉज को अपडेट करना है। नाज़रीन, ये थी वो गुफ्तगू जो उन्होंने की थी और इसके बड़ी तवील ये उन्होंने गुफ्तगू की थी और उन लॉज का भी हवाला दिया था जो 1800 के 1900 अर्ली थे और वही कानून और वही अभी तक चला जा रहा है वही कानून। जनरल साहब, जुडिशियल एक्टिविज्म पर भी बड़े सवाल उठाए गए, बड़ी बातें हुई, आप इसके हक में हैं? देखिए, बात यह है कि जुडिशियल एक्टिविज्म में खराबी नहीं, प्रोवाइडेड अगर आप उसमें कुछ कंसिस्टेंसी रखें और खास तौर पे स्टिक करें इस चीज से कि जो पब्लिक के अपने इंटरेस्ट में, यानी जैसे आवाम के मफाद की बात करते हैं उसमें, या ह्यूमन राइट्स वायलेशन का कोई किस्सा हो तो उसका सो मोटो ले। हर चीज में सो मोटो लेना वो मेरा ख्याल मुनासिब नहीं, उससे अदालत का अपना वक्त जाया होता है। दूसरी बात यह है कि जैसे पिछले दौर में बहुत सारे काम ऐसे हुए, हॉस्पिटल के दौरे और मुख्तलिफ जगहों पे चीफ जस्टिस गए, वो एक लिहाज से तो बड़ा अच्छा नजर आता है, इसलिए कि हुकूमतें जो नालायकी करती हैं या हुकूमतें जिस तरफ तवज्जो नहीं देती और मामला लटके रहते हैं वो जाके आपने देख के तो पॉइंट आउट किए, लेकिन क्या आप दुरुस्त करा सके? चीफ जस्टिस के पास में तो नहीं है करना, तो फिर सूबाई हुकूमतों ने है कि वो अपने हॉस्पिटल्स को ठीक करें या अपने अदारों को ठीक करें, तो आपने सिर्फ एक दारा करके ये पॉइंट आउट कर दिया। बेहतर ये होता कि ये चीजें करने से पहले आपने अपनी बुनियादी जिम्मेदारियां पूरी की होती। जो अदालतों में इस्लाहात का किस्सा है, अगर चीफ जस्टिस उसको परसू करते और उसके बाद वक्त निकाल के अगर दूसरे कामों में कुछ सर्व करते तो हम ये समझते कि जी बिल्कुल आपने बहुत अच्छा काम किया। लेकिन अदालतों में जो इस्लाहात, जनरल साहब, अदालती इस्लाहात जो है वो अदालतें तो नहीं ला सकती, वो तो लेजिस्लेशन होगी ना सर। उसमें देखिए अभी खोसा साहब ने भी बात चीजों का जिक्र किया जिसमें उन्होंने अपने अदालती निजाम के बारे में जो वो खुद कर सकते हैं उसकी बात की। कुछ तो हुकूमत नहीं करने, जैसे जजेस की तादाद बढ़ानी है, ये पार्लियामेंट का काम है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स आएंगी इसमें, उसमें भी मेरा ख्याल है कि कोई पार्लियामेंट को कोई जो हमारा सुप्रीम कोर्ट है वो पार्लियामेंट को इसके मामले में जरूर कोई ना कोई सदा कर सकता था, बताया जा सकता था कि ये काम इस साल होना चाहिए, इसको करे, ताकि इतना बैकलॉग है। मेरा अपना ख्याल है कि इस काम पे तवज्जो निस्बतन कम थी जो अदालत की साइड पे हमें करना चाहिए था, और नतीजा ये कि जब आपने सो मोटो और ट्रैवलिंग और बहुत सारी की, उन्होंने केसेस भी बहुत निपटाए, ये मैं समझता हूँ, इसमें भी कोई शक नहीं है। लेकिन ये जो काम है, जो आपने बहुत सारी चीजें जो हुकूमतों के ऊपर आपने जाहिर की कि ये ठीक नहीं किया, या हॉस्पिटल ठीक नहीं है, या स्कूल ठीक नहीं है, या कॉलेज ठीक नहीं है, ये चीजें जो है ये ठीक हो नहीं सकती, क्योंकि आपके पॉइंट आउट करने के बाद बिलाखिर काम तो सूबाई हुकूमत नहीं करना है। और अगर लेकिन जनरल साहब आप एक बात भूल रहे हैं, जनरल साहब माजरत के साथ, अब कराची का या सिंध की, अगर हम कराची की स्पेसिफिकली अगर हम बात कर लें, कराची में जो इंक्रोचमेंट थी वो हद से ज्यादा तजावुज कर गई थी। बहुत सारे कराची के मेन एरियाज, मेन मार्केट, जिस तरह से एम्प्रेस मार्केट एक बड़ा उसका नाम, बड़ी तारीखी वो विरसा, अब वहां पर इंक्रोचमेंट ना वो हुकूमत को कर सकी, ना वहां की जो सियासी हुकूमत थी वो कर सकी। ऐसे में जब अब आप इसको जुडिशियल एक्टिविज्म के जेरे साया कहें या जो भी कहें, जब वहां से ये अदालती ऑर्डर्स आए, फिर हुआ, फिर तजावुजात के खिलाफ का खात्मा हुआ। नहीं, तजावुजात खत्म करने के ऊपर एक जजमेंट दी गई और फिर एक इम्प्लीमेंटेशन बेंच बनाया गया जी। वो वहां पे इम्प्लीमेंटेशन को मॉनिटर कर रहा है बेंच, और लगातार डेली बेसिस पे सिचुएशन जो है वो मॉनिटर सर, ये भी अदालत से ही हुआ ना, काम चल रहा है। लेकिन ये एक जजमेंट के जरिए हुआ है। आप हॉस्पिटल जाके विजिट करके तो आप कोई जजमेंट तो नहीं दे रहे वहां पे जिसकी इम्प्लीमेंटेशन हो, या क्या आपने कोई ऐसी जजमेंट दी जिससे कि इन बेहतरी करने के लिए
آپ کو امپلیمنٹیشن ٹھیک ہے، مقرر کر مطلب ٹھیک ہے، آن دا اسپاٹ آپ جیسے اب تھر گئے. ٹھیک ہے کامران مرتضیٰ صاحب، جوڈیشل ایکٹیویزم کو شاہ صاحب نے بھی جیسے کہا کہ شہد کی بوتلیں بن گئی اچانک شراب کی بوتلیں، تو وہ شراب کی بوتلیں جو تھی وہ وہی پکڑ کے اگر کچھ کروا دیا جاتا تو بات اور تھی. صوبائی حکومت کا نظام آپ کے ہاتھ میں نہیں، آپ نے شراب برآمد کی لیکن کر کچھ نہیں سکے. ٹھیک ہے کامران بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. کامران مرتضیٰ صاحب، جوڈیشل ایکٹیویزم آپ کی نظر میں؟ جانے کے لیے 1 منٹ میں میرے محترم جنرل صاحب، ہم بڑے بھائی ہیں، میرے بزرگ ہیں، یہ اگر شراب برآمد کرانے کی بجائے چیف صاحب کوئی جو نا عدالتی کام کر لیتے تو شاید 1-2 کیس ڈسپوز آف ہو جاتے. خیر اس میں جو ان کا کام نہیں تھا، جو ان کا کام نہیں تھا وہ انہوں نے کیا، تو پھر ان کے ساتھ یقیناً ایسے ہی ہونا چاہیے تھا. اچھا کامران مرتضیٰ صاحب ایک سیکنڈ، کامران مرتضیٰ صاحب معذرت کے ساتھ ایک سیکنڈ. سارے صوبائی مشینری وہ ایک کرمنل کو بچانے کے لیے لگی ہوئی ہے. کیا قوم کی آنکھیں کھلنی نہیں چاہیے کہ ایک آدمی مجرم ہے اور حکومت کی وساطت سے، اس کی سپورٹ کی وجہ سے وہ اپنا دن ہاسپٹل میں گزارتا ہے، رات اپنے گھر پہ گزارتا ہے، اور شراب وہاں ملتی ہے، اس کو ہر چیز ملتی ہے. یہ ہمارا عدالتی ہیڈک نہیں تھا. اللہ نے عدالت میں. کامران مرتضیٰ صاحب میں آپ سے ایک بات پوچھوں گی، جوڈیشل ایکٹیویزم پہ ضرور آپ بات کر لیجیے گا، لیکن جب کسی بھی شخصیت کے لیے اور کسی بھی ادارے کے لیے اور کسی بھی ادارے کے سربراہ کے لیے یہ بات کی جاتی ہے کہ یہ ان کا مینڈیٹ نہیں تھا، انہوں نے اس کو کراس کیا، تو کیا کوئی ایسا فورم نہیں ہے اور یقیناً ہے کہ جہاں پر یہ بات اٹھا لی جائے وہاں پر یہ بات ہو، یا جب تک وہ اس عہدے پر ہے اس وقت تک کچھ نہیں ہو سکتا؟ دیکھیے جب تک وہ اس عہدے پہ ہیں تو اس ادارے کو وہ خود ہی ہیڈ کرتے ہیں، اس لیے وہاں پہ کچھ نہیں ہو سکتا. اور جب وہ عہدے سے فارغ ہو جاتے ہیں تو پھر وہ اس کا سبجیکٹ نہیں رہتے، اس لیے کچھ نہیں ہو سکتا. مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں نظام میں خرابی ہے، مائنڈ سیٹ میں خرابی ہے. ہم ہر وہ کام کرنا چاہتے ہیں جس کو آپ کا کیمرہ جو ہے نا وہ رنگین کر کے دکھاتا ہے. ہم ہر وہ ٹکر چلوانا چاہتے ہیں جو لوگوں کو جو ہے نا دلوں میں جو ہے نا جو ان کی معرومیوں کو مزید ایکسپلائٹ کرنے کے لیے ہم اس کو جو ہے نا مزید ٹکر چلواتے ہیں. تو وہ ہمارے لوگوں کا مسئلہ تو حل نہیں ہوتا. لوگ بے بس ہیں، مجبور ہیں، غریب ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ یہ مسیح آ گیا جس کا ہم انتظار کر رہے تھے، بس ابھی جو ہے نا منٹوں میں مسائل حل ہونے لگیں گے. تو ہم نے اس مجبوریوں کو ایکسپلائٹ کیا ہوا ہے، اور وہ مجبوریاں مزید ایکسپلائٹ ہوتی ہیں، اور جب وہ دور گزر جاتا ہے تو پھر اس کے بعد جو ہے نا وہ ان کی معرومی میں مزید اضافہ ہو جاتا ہے، وہ مزید فرسٹریٹڈ ہو جاتے ہیں. ہم کو وہ کام نہیں کرنے چاہیے، لوگوں کو فالتو خواب نہیں دکھانے چاہیے. ہم سب کو اپنا اپنا کام کرنا چاہیے اور رائٹ ڈائریکشن میں کرنا چاہیے اور دستور کے مطابق. دستور جو ہے قرآن کے بعد ہمارے پاس دوسری جو چیز ہے وہ اپنا دستور ہے. پہلے ہم قرآن پہ عمل کریں اور اس کے بعد دوسرے نمبر پہ دستور پہ عمل کریں. ہمارا راستہ اگر یہ قرآن اور دستور کے مطابق ہو جائے گا، ہماری معاملات حل ہونے شروع ہو جائیں گے، ہم کو یہ مسائل نہیں رہے. اچھا، تو بیرسٹر مسرور صاحب پھر دوسرے الفاظوں میں جب یہ بات کی جاتی ہے اور عوام بظاہر تو عوام مطمئن ہوتے ہیں، کیونکہ اس کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ ہر طرف سے آواز آتی تھی کسی بھی ناانصافی کی، کسی بھی تکلیف کی، کسی بھی اس کی کہ چیف جسٹس صاحب خدا کے لیے نوٹس لیں، اور چیف جسٹس صاحب نوٹس لیتے بھی تھے، وہ سو موٹو بھی لیتے تھے، چاہے وہ ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہو، میجورٹی شاید وہی کیسز تھے. پھر ایسے میں ایک دلیل جو یہ دی جاتی تھی کہ جب کہیں کوئی ادارہ کام نہیں کر رہا اور مسائل حل نہیں ہو رہے تو کسی کو تو کرنا ہے، اور اگر چلو کوئی کر رہا ہے تو پھر اس کو تو اپریشیٹ کریں. لیکن پھر یہ جوڈیشل ایکٹیویزم کے زمرے میں بھی آتا ہے. آپ کی رائے اس پر؟ دیکھیں انگلستان میں جب میں پڑھتا تھا تو وہاں پر کیمروں کی عدالت کے اندر لے جانے کی اجازت نہیں ہے، بالکل. یہاں بھی نہیں ہے. اچھا، لیکن رپورٹر موجود ہے، ٹکرز بنتے ہیں، جو ریمارکس ہوتے ہیں وہ آتے ہیں. صرف فزیکل کیمرہ نہیں جاتا، لیکن ادروائز ساری کاروائی اس کو ایک منوان جاری ہے کہ چیف جسٹس نے کیا ریمارک کیا، کس بات پہ ہنسے، کس بات پہ برہمی کی. وجہ اس کی لاجک یہ ہے کہ ویسے معذرت لیکن اثر و رسوخ رکھنے والے رپورٹرز وہ لے بھی موبائل کیمرہ لے بھی جاتے ہیں، بالکل. کہ کورٹ جو ہے وہ ہمارے جو ہے نا ہمارے سگنل نہیں آ رہے ہوتے مگر ان لوگوں کے سگنل آ رہے ہوتے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. سر آپ کے فون کے سگنل نہیں آ رہے ہوتے، آپ کے سگنل تو بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. ان کو وہ کارنرز پتہ ہیں کہ کہاں پہ جو ہے نا وہ ان کارنرز میں جو ہے نا سگنلز کمزور ہیں، ان کارنرز پہ چلے جاتے ہیں. تو وہ ہوتا ہے کہ جج شوڈ ناٹ پلے ٹو دی آڈینس. دیکھیں رابن ہوڈ بننا جو ہے وہ اور چیز ہوتی ہے، اور اپنے دائرہ اختیار کے اندر کام کرنا، یہ چیزیں عوام کو تو بہت اچھی لگتی ہیں کہ آپ اسپتال جا رہے ہیں، لوگوں کے مرم پٹیاں چیک کر رہے ہیں، تھر میں جا رہے ہیں.
लेकिन आप देखें कि आईन आपसे क्या तकाजा करता है। क्या आईन आपसे यह तकाजा करता है कि आप मुल्क के अस्पताल ठीक करें, आप डैम के लिए फंड इकट्ठे करें, अपनी जाती तशहीर करें, एनजीओज की इन्विटेशन पर बाहर मुल्कों के दौरे करें? यह आईन आपसे तकाजा नहीं कर रहा। अगर डैम जिसने नहीं बनाया, इलेक्शन आएगा, आवाम उससे पूछेगी। लेकिन एक बात जो मैं आपको बताता हूँ, अब प्रॉब्लम क्या है कि अगर आप अस्पताल बनाने में या डैम बनाने में जट गए, नादिया आज भी मेरी एक पिटिशन, एक क्लाइंट है मेरा, उसकी एक्सट्रेडिशन के खिलाफ पेंडिंग है सुप्रीम कोर्ट में, और वो बेचारा एक्सट्रेडाइट हो चुका है। अब मुझे बताएं कि मैं तो अदलिया से ये पूछूंगा ना कि आपने उसके ऊपर फैसला करना था, सही या गलत, वो केस सही या गलत है और बात है, लेकिन बेचारे की तो सुनवाई नहीं हुई क्योंकि टाइम नहीं है कोर्ट के पास सुनने का। मुझे मुख्तसर से, अच्छा फिर टूल्स की बात कर रहे हैं, चार्टर ऑफ गवर्नेंस पे जरा बात, गवर्नेंस में मैं छोटी सी बात, टूल्स की बात हो रही है कि जी हमें टूल्स दें। भाई आप चले बाकी मुल्क में नहीं, इस्लामाबाद में जहां बैठे हैं, कॉस्ट ऑफ लिटिगेशन एक्ट 2017 मौजूद है, जहां पे डिले के खिलाफ बड़ी सख्त कार्रवाइयां होनी है। आपकी इस्लामाबाद की अदालत पिछले 25 दिन से तो बंद पड़ी है, जज साहिबान हड़ताल पर हैं, आधा सेंट्रल पंजाब जो है वो लॉक हुआ है, वकला हड़ताल पर है। आपके अपना जो नाक के नीचे जुडिशरी के जब दरवाजे बंद हैं आम आदमी के ऊपर, आप और इदारों को ठीक करने की फिक्र में लग गए हैं। तो इसके लिए तो कोई टूल्स की जरूरत नहीं है, इसके लिए तो कोई लेजिस्लेशन की जरूरत नहीं है। ठीक है, जजों की तादाद बढ़ाने की बात कर रहे हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट आधी स्ट्रेंथ पे चल रही है, जो उसकी स्ट्रेंथ है वो तो जुडिशियल कमीशन नहीं, जुडिशरी नहीं फिल करनी है। चले बाकी तो बाद में होंगी, जो खाली वैकेंसी है वो तो फिल करें, उससे किसने रोका आपको? ठीक है। अच्छा जनरल साहब, एक चीज अभी मैं कामरान मुर्तजा साहब से पूछ रही थी कि हम हर जगह अकाउंटेबिलिटी की तो बात करते हैं, लेकिन अगर हम ये देख रहे हैं कि किसी भी इदारे का सरबरा और उसके हवाले से उनके जाने के बाद बात हो रही है, लेकिन अब वो लाहासिल एक बहस है, इसलिए तो जरूरी हो सकती है कि चलें जी इसको सोचा जा सके, इस पे बात हो जाए कि अगली दफा ऐसा ना हो। लेकिन अगली दफा रोकने के लिए अमली इक़दाम तो कुछ भी नहीं है। जिस काउंसिल की सुप्रीम बात कर रहे हैं कामरान मुर्तजा साहब, वो कहते हैं कि उस सब वो ये हेड कर रहे होते हैं, प्लस ये कि उनके जाने के बाद उसमें ले जाने का केस फायदा नहीं होता। तो क्या इस पर भी नजर आने की जरूरत है? प्लस जो 184 की बात हुई उस पर भी मुख्तसर से मैं आप इस पे जनरल साहब ब्रेक ले लेती हूँ, ब्रेक से वापस आती हूँ, इस पे आपका जवाब लूंगी, फिर जरा चार्टर ऑफ गवर्नेंस के हवाले से बात करेंगे कि उसके क्या वैसे तो कामरान मुर्तजा साहब उसकी भी उसके हक में नहीं है, लेकिन फिर भी एक तजवीज दी है, तो क्या वो काबिल अमल है और उसकी क्या चीजें होनी चाहिए? वापस आते हैं, बात करते हैं। जी नाज़रीन, प्रोग्राम में एक दफा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। जनरल साहब, कामरान मुर्तजा साहब से जब बात हो रही थी तो जिस सुप्रीम जुडिशल काउंसिल यानी वो एक फोरम जहाँ पे ये बात हो सकती है, लेकिन अगर किसी भी इदारे का सरबरा खुद ये चीजें कर रहा हो, या जुडिशल एक्टिविज्म या हदूद से तजावुज़ व्हाटएवर, तो फिर वो किस तरह से इस चीज को हैंडल कर सकता है? फिर 184 की बात मैं कामरान मुर्तजा साहब से करूंगी। देखिए, इसमें मैं समझता हूँ जस्टिस आसिफ सईद खोसा साहब ने जो बातें की हैं उसमें उन्होंने ये भी जिक्र किया कि वो सुप्रीम कोर्ट के जो रूल्स हैं वो इसके बारे में रिव्यू करना चाहते हैं। मेरा ख्याल है कि अगर वो रूल्स रिव्यू हो जाए और उसमें सुमोटो के ऊपर भी अगर डेलिब्रेट कर दिया जाए और उसमें एक मुत्तफिका फैसला हो जाए, तो शायद आप इस चीज को कंट्रोल कर सकें। ये बड़ा जरूरी है। मैं कामरान की इस बात से तो बिल्कुल इत्तफाक करता हूं कि जब एक अदारे का हेड जो उसको चला रहा है और वो हो भी इंडिपेंडेंट अदारा, तो उसको अगर वो इस तरह के मामलात करे जो मावरा हो आपके आइन से, तो वो बड़ा मुश्किल हो जाता है, उसको कंट्रोल करना उसके लिए काफी मसला बन जाता है। और हाँ, हमारे यहाँ ये है कि कोई उस पर प्रोटेस्ट भी नहीं करता। अमूमन लोग उस चीज को उस वक्त पे एड्रेस करने की कोशिश नहीं करते, इसलिए कि कहीं नाराजगी ना पैदा हो जाए। तो वो जरूरी है कि आज जो खोसा साहब ने बातें की हैं, वो मेरा ख्याल है एक रूल्स का एक सिस्टम ऐसा बना लिया जाए जो वक्तन फक्तन रिव्यू भी किया जाए अवाम के उस वक्त के मामलात के बारे में और उस वक्त के मुल्क के हालात के बारे में, सो मोटोर्स के बारे में फैसला हो जाए कि जी अगले 2 साल या 3 साल तक के इस तरह के ये रूल्स होंगे। तो उसमें मेरा ख्याल है कि आप अवाम के मसाइल भी एड्रेस कर सकेंगे। दूसरा ये है कि आप पाबंद भी होंगे किसी चीज के, ये नहीं कि बेलगाम किस्म का स्लो मोटर चलता रहे, वो कोई ना कोई उसमें रेगुलेशन आ जाएगा और रेगुलेटरी। ठीक है। अच्छा, एक ओके फाइन सर। कामरान मुर्तजा साहब, एक सवाल और आपसे करना था। मैं कहीं पे पढ़ रही थी कि
جو سپریم کورٹ کے جو کیسز ہوتے ہیں ان کی جو ایلوکیشن کا معاملہ ہوتا ہے کہ کون سا جج جو ہے وہ کون سا کیس لے گا یا کون سے بینچ وغیرہ کے حوالے سے اس پر بھی بات ہو رہی تھی کہ وہ بھی کمپیوٹرائزڈ ہو جانا چاہیے. یہ معاملہ بھی صرف اور صرف جو بھی سرونگ چیف جسٹس ہو ان کے سٹنگ چیف جسٹس ان کے ہاتھ میں نہیں ہونا چاہیے. تو اس پر بھی سر آپ کی کوئی رائے ہے کہ اب اس پہ بھی کوئی تبدیلی لائی جانی چاہیے اور وہ 184؟ ہاں، یہ ایک بہت شدت سے تجویز آتی رہی ہے مگر یہ پریکٹیکیبل نہیں ہے. اس میں ایسا ہے کہ اس میں اپنا تقسیم کے لیے کوئی ایسا میکنزم ہونا چاہیے کہ جس میں چیف کے ساتھ کوئی ایک اور ساتھی ان کا کوئی سینئر ساتھی جو ہے نا اس میں شریک ہو جائے اور اس میں اس طرح سے ڈسٹریبیوشن آف ورک ہو تاکہ اس میں اور پھر جب بڑے کیسز ہوں اسپیشلی یہ جو پولیٹیکل ٹائپ کے کیسز ہوتے ہیں اس میں وفاقیت کو مد نظر رکھا جائے. اس میں یہ نہیں کہ ایک صوبے کے لوگ بیٹھ کے جو ہے نا وہ معاملات کو ڈیسائیڈ کرنا شروع کر دیں. بھلے آپ بہت اچھا ڈیسائیڈ کرتے ہوں گے ایک صوبے کے لوگ مگر اس میں جو ہے نا وہ دوسرے صوبوں کو چھوٹے صوبوں کو یہ گرین جو ہے نا پھر ٹریول کرتا ہے اور وہ بعض اوقات جو ہے یہ مسئلے جو ہے نا وہ لوگوں کے دلوں میں جا کے گریں باندھ لیتے ہیں. ٹھیک ہے کامران مرتضیٰ، میرے پاس لاسٹ 1 یا 1 یا 2 منٹ ہے. آپ نے تو چارٹر آف گورننس جو انہوں نے بات کی ہے اس کو تو آپ نے ٹوٹلی آپ نے کہا کہ یہ تو ہونا ہی نہیں چاہیے، تو اس سے آپ متفق نہیں ہیں. مگر میں اس پہ پہلے بھی آئی تھی، یہ تجویز پہلے بھی آئی تھی اور رضا ربانی صاحب کی طرف سے آئی تھی، اس وقت بھی ہم نے اس کو اپوز کیا. اب چیف صاحب کی طرف سے آئی ہے، ہم اگین اس کو اپوز کرتے ہیں. بیرسٹر صاحب آپ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے؟ ہونا چاہیے ایسا، نہیں ہونا چاہیے؟ دیکھیں اوور آل گورننس تو میرے خیال میں وہ بہت بڑا مسئلہ ہے. اس وقت جوڈیشری ایک بڑے نازک لیکن تمام اداروں کے سربراہان کے ساتھ، تمام اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ مقصد کیا ہے؟ دیکھیں ہمارے ملک میں سیپریشن آف پاور کی ہمارے ملک میں ایک کانسیپٹ ہے آئین میں. اگر سپریم کورٹ اپنے دائرہ کار کے اندر رہتے ہوئے جوڈیشل فیصلے کرتی رہے تو وہ چیزیں خود سٹریم لائن ہوں گی. لیکن دیکھیں یہ کہہ دینا ہے جوڈیشل ایکٹیویزم کے نام پر کہ چونکہ کوئی ادارہ ایگزیکٹو کام نہیں کر رہا اس لیے مجبوراً عدلیہ کو اس میں کو کام کو عظیم کرنا پڑتا ہے. تو ماشاءاللہ کی بھی یہی جواز ہوتا ہے. وہ بھی کہتے ہیں سویلین گورنمنٹ کام نہیں کرتی، بادل ناخواستہ میں 10 سال کرانا پڑتا ہے. اب اسلام آباد کی عدلیہ 25 روز سے بند تھی. ڈپٹی کمشنر اسلام آباد جو ہے وہ بڑا اچھا کام کر رہے ہیں، حمزہ شفقات. تو کیا وہ سیشن جج کی کرسی پہ بیٹھ جائے؟ وہی 25 روز سے آپ لوگ ہڑتال پر ہو تو چلو میں فیصلے کرنا شروع کر دیتا ہوں. میں آپ سے چارٹر آف گورننس کے حوالے سے بات کری تھی. جنرل صاحب کیا یہ ہونا چاہیے؟ انہوں نے کہا ایجنسیز بھی جو ادارے ہیں وہ بھی، لیکن پھر اس میں کل ان کا کوئی کیس آئے گا نا. دیکھیں اگر آپ کا چیف جسٹس بیٹھ کے اداروں سے بیٹھے گا، کل ان کا کوئی کیس آ جائے گا پھر اس کو انصاف کرنا بڑا مشکل ہوگا. پھر جنرل صاحب اصل چیز یہ ہے کہ گورننس ہماری انتہائی کمزور اور بہت سارے اس میں امپروومنٹ کی ضرورت ہے. اس کے لیے کچھ بھی کیا جائے الٹیمیٹ آبجیکٹو درست ہے کہ آپ کی گورننس امپروو کرنی چاہیے اور اس کے لیے کوئی کانفرنس کرنی پڑتی ہے، کسی کو لانا پڑتا ہے، ادارے آپ مختلف لے کے آتے ہیں. میرا خیال ہے اس میں کوئی قباحت نہیں ہے اگر ایک دفعہ آپ ریزالو کر لیں یہ چیزیں اور اپنی گورننس کو امپروو کرنے تو کم از کم عوام کے مسائل. لیکن گورننس جو ہے وہ تو معاملہ ہے پیورلی جو وہ ڈومین ہے وہ پھر پولیٹیکل گورنمنٹ کی ہے نا. یعنی جو بھی آپ کی اس وقت آپ عدالتی گورننس امپروو فوج اور ایجنسیز کا کیا کردار ہے؟ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ سول ادارے جو ہیں ان کا بھی بیڑا غرق ہوا پڑا ہے. وہ بھی آپ اگر پولیٹیکل طریقے سے چلا رہے ہیں، پولیٹیسائز کیے ہوئے ہیں تو گورننس وہاں بھی برباد ہے. نہیں سر، میرا سوال یہ ہے گورننس بے شک برباد ہے لیکن فوج اور ایجنسیز آپ کی گورننس کیسے بہتر کریں گی؟ اگر آپ اپنے سارے رشتہ دار ہی ہر جگہ لگا دیں گے، نیشنل بینک سے لے کے اسٹیٹ بینک اور SECP اور FDR ہر جگہ آپ اپنے چیلے چاٹے بٹھا دیں گے تو ملک کیسے چلے گا؟ اس کے لیے ہوگا نا طریقہ. آپ نے چل جاتی ہے وہ بھی نہیں پوچھتی کیونکہ انہوں نے اگلی دفعہ اپنے لانے ہوتے ہیں. تو یہ کوئی طریقہ تو ہوگا. اگر اکاؤنٹیبلٹی کے لیے فوج اور ایجنسیز نہ لائیں. جی سر ایک سیکنڈ، جنرل صاحب پلیز ایک سیکنڈ، جنرل صاحب معذرت ایک سیکنڈ پلیز. چرچل کا ایک تاریخی جملہ دہرا دیتا ہوں. جب جنگ ہو رہی تھی تو انہوں نے کہا کہ کیا یہ برطانیہ تباہ ہو جائے گا؟ انہوں نے کہا عدالتیں کام کر رہی ہیں. اب عدالتیں کام کر رہی ہیں اور برطانیہ تباہ ہو جائے گا، جنگ میں اس کا کوئی تعلق تھا؟ عدالتیں اپنا کام کریں، پاکستان کبھی تباہ نہیں ہوگا. بالکل صحیح کہہ رہے. گورننس بھی امپروو ہوگی اگر عدالتیں ٹائم پہ فیصلہ دیں گی، لوڈ جوڈیشری ٹائم پہ فیصلے دیں گی، گورننس خود ٹھیک ہوگی. اگر صرف علاقہ میجسٹریٹ صحیح کام کرے پولیس والا ٹھیک ہو جائے گا. اور ادھر ادھر SEC پہ زبر اجازی بٹھا دیے، یہ عدالتیں چھوڑ کے کچھ بھی کر لیں گے ملک کام نہیں کر سکے گا. یہ چیلے چاٹے کوئی میرٹ بھی تو چیز ہے نا دنیا میں. میرٹ اگر پریویل نہیں کرتا آپ وہاں پہ
अप्रोप्रिएट लोग नहीं लगाते, सिर्फ ये है कि आपके खिदमत करने वाले वहां मौजूद हो तो अदारे कैसे काम करेंगे? गवर्नेंस के जो मामलात हैं उसमें तो किसी को दो राय नहीं है, लेकिन मेरा सवाल ये है कि मुझे चार्टर ऑफ गवर्नेंस की बात हो रही है कि उसमें फौज और एजेंसीज भी हो, तो वो गवर्नेंस के मामलात पे क्या हेल्प आउट करेंगी? मैं ये कह रहा हूँ कि आप फौज और एजेंसीज को ना शामिल करें, ओके, लेकिन बाकी अदारों का तो इकट्ठा करके को हल निकाले। किसी न किसी के अदारे के अपने जो मुशरात है वो तो सुनो, उनको कैसे यूज करना है, कैसे पॉलिटिकल इंटरवेंशन होती है, कैसे पॉलिटिकल इंटरफियरेंस है हर अदारे में और पुलिस में, उनके दुख भी तो सुनने चाहिए। अब तो नया पाकिस्तान बन गया, अब तो नहीं होती। आपके इशारों पर चलती रहे। हम इंग्लैंड की मिसालें देते हैं, शाह साहब भी मिसाल दे रहे थे, इंग्लैंड में पुलिस है वो सियासतदानों की उंगलियों पे नाचती है, ये चीजें दुरुस्त करने वाली है। ठीक है, आप कुछ ऐड करना चाह रहे हैं कामरान मुर्तजा साहब? मैंने कहा कि ये कह रहे हैं ना कि फौज को और एजेंसीज को ना शामिल करें, तो वजह बीमारी को ना शामिल करें, तो फिर तो बाकी जो ना रह क्या जाएगा। चले, बहुत शुक्रिया कामरान मुर्तजा साहब। देख लो ना, अगर आपकी पुलिस ठीक हो जाए तो आपको जनरल साहब, अगर इलाका मजिस्ट्रेट जो है ना वो भी अपना काम सही करे, ये पुलिस वाले खुद ठीक हो जाएंगे। आपका मैं बार बार कह रहा हूँ 90% ताल्लुक लोअर जुडिशरी से है, वहां पे काम सही होने लगे, आपके 90% मसाइल गवर्नेंस भी ठीक हो जाएगी, सरकारी दफ्तर भी ठीक हो जाएगी। बहुत थैंक यू वेरी मच, तमाम गेस्ट का बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शामिल होने का। नादिर मिर्जा को इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।